अस्सलाम वालेकुम। वफाकी बजट पेश किया जा चुका है और अब कौमी असम्बली में इस पर बहस हो रही है। अपोजिशन और इत्तेहादी जमातों की तनकीद और तहफ़्फ़ुज़ात पर जवाब दिया जा रहा है और हुकूमत की जानिब से वफाकी बजट का भरपूर दिफा किया जा रहा है। ऐसी इतलात हैं कि बजट पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान अभी भी कुछ मामलात हल तलब हैं, जिस पर मुशावरत जारी है। आज पंजाब ने भी अपना बजट पेश कर दिया है, जो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत का तीसरा बजट है, जिसका हजम 5,900 अरब रुपए से ज़ायद है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना ने पंजाब के बजट की मंजूरी दे दी है, जिसमें वफाक को माली रियायत देने के बाद पंजाब का तरक्याती बजट सिर्फ 47% रह गया है। ताहम मरियम नवाज शरीफ ने इस अज़्म का इजहार किया है कि आवाम के रिलीफ और खिदमत का सफ़र पहले की तरह जारी रहेगा और पंजाब के आवाम की तरक्की के सफ़र पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। इस बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% इजाफे की तजवीज़ दी गई है, जबकि पेंशन में 3.5% इजाफा किया गया है। तालीम और सेहत के शोबों में गुज़श्ता साल से ज़्यादा फंड्स मख्तस किए गए हैं। पंजाब के बाद सिंध हुकूमत भी अपना बजट कल पेश कर देगी, जिससे जाहिर होता है कि जो हुकूमतें काम कर रही हैं उनका फोकस आइंदा माली साल के लिए बजट पेश करने और बढ़ चढ़ कर आवाम को रिलीफ देने पर है। मगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हालात बहुत ही पतले हैं। तहरीक इंसाफ पेशावर के जनरल सेक्रेटरी ने तंग आकर कारकुनों की जानिब से वज़ीर आला सुहेल आफरीदी पर तनकीद करने पर पाबंदी आयद कर दी है और धमकी दी है कि अगर किसी ने सुहेल आफरीदी पर तनकीद की तो मुस्तक़बिल में उसे तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। PTI के नाराज़ अरकान की वजह से सूरत हाल ये हो गई है कि सुहेल आफरीदी बजट पेश करने से गुरेजा हैं और बहाना बना रहे हैं कि जब तक बानी PTI से मुलाकात नहीं कराई जाएगी ना, वो बजट पेश नहीं करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्लाह ने दावा किया है कि सुहेल आफरीदी ऐवान का एतमाद खो चुके हैं, इसलिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की आईनी जिम्मेदारी बनती है कि वो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से एतमाद का वोट लेने का कहें। नाजरीन, PTI का अलमिया ये है कि वो ना तो खैबर पख्तूनख्वा में अपनी हुकूमत चलाने की पोजीशन में है और ना ही वफाक और पंजाब में अपोजिशन का किरदार निभाने की पोजीशन में है। 90% मकबूलियत के दावेदारों का हाल ये है कि वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह खुल्लम खुल्ला चैलेंज कर रहे हैं कि अगर PTI अडियाला के बाहर 10,000 बंदे इकट्ठे कर ले तो वो खुद PTI के साथ धरने में बैठ जाएंगे, और अगर PTI 10,000 बंदा इकट्ठा करने में नाकाम हो जाए तो फिर चुपचाप वज़ीर आज़म की दावत पर मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाए। आज अपने इस प्रोग्राम में अमीनी मौशी और सियासी मामलात पर सीधी बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और आज सीधी बात जोन में मेरा साथ दे रहे हैं वेरी ऑनरेबल जी बैरिस्टर आमिर हसन साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल लाल चंद माली साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स द मैन ऑफ द शो ऑफ कोर्स अंजुम अकील साहब, क्योंकि उनका ताल्लुक हुकूमत से है, वो नून लीग को रिप्रेजेंट करें। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों को ज्वाइन करने के लिए। अंजुम अकील साहब, मुबारकबाद है तो आपने जितनी लेनी है आप ले लीजिए। जंग बंदी पर मुबारकबाद ले लीजिए, वफाकी बजट पेश होने पर मुबारकबाद ले लीजिए, पंजाब का बजट पेश होने पर मुबारकबाद ले लीजिए। लेकिन सर, पूछना ये है कि वफाकी बजट के बाद ये जो पंजाब का बजट आया है, आपको क्या ये लगता है कि जो बजट है मौजूदा हालात में बेहतरीन बजट है? क्या इसको वन ऑफ द बेस्ट बजट कहा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सबसे पहली बात यह है कि मुल्क के जो हालात हैं वो आपने सबसे पहले देखने हैं जी। बजट ऐसे हालात में पेश किया जा रहा है जब पूरी दुनिया में ईरान और अमेरिका की इस जंग की वजह से महंगाई आई है और पूरी दुनिया इससे मुतासर हुई है। तो इससे पाकिस्तान भी मुतासर हुआ है, और इन हालात में फिर आप सब को जानते हैं कि हमारी जो दहशतगर्दी है वो भी बड़े अरूज पे है, और उस पर भी हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जो है आपके सामने है कि दिन रात जाने दे रहे हैं, और उस पर एक हुकूमत जो है काफ़ी हद तक इसको फंड कर रही है। और इसी तरह जो हिंदुस्तान के साथ हमारे हालात हैं वो भी आपके सामने है कि एक आप अपने से 5 गुना बड़े मुल्क का हमने शिकस्त दिया है, तो फिर जाहिर है वो एक प्रॉक्सी वार तो वो कर रहा है
اور اس کا حق بھی بنتا ہے کہ جتنی بری شکست کو ہوئی ہے تو اس کو اگر ڈائریکٹ جنگ نہیں کر سکتا پراکسی کا تو وہ کوشش کرے گا. تو آپ ایک اللہ تعالیٰ کا یہ شکر ہے کہ اس وقت جو ایران ہے وہ الحمدللہ ان کے معاملات پاکستان کے ساتھ بہت اچھے ہو چکے ہیں. اب اچھے بھی نہیں بلکہ آئیڈیل ہو چکے ہیں. تو ان حالات میں پھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو پی کے کے حالات ہیں بلوچستان کے حالات ہیں ان میں انڈین کے جو فنڈڈ لوگ ہیں وہ آج بھی دہشت گردی کر رہے ہیں. ان کے سدباب کے لیے ہمیں اپنے ڈیفنس کو مضبوط کرنا ہے, اپنی لا فورس ایجنسیوں کو جو مضبوط کرنا ہے, اور الحمدللہ لوگ اس کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. مجھے یاد ہے جب ایٹمی دھماکہ ہوا تھا تو اس وقت بھی لوگوں نے کہا تھا کہ ہم پیٹ پہ پتھر باندھ لیں گے اور ایٹمی دھماکہ کریں گے, اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے یہ ثابت ہوا کہ وہ اس وقت جو ہم نے بلین آف ڈالر جو ریجیکٹ کیے تھے وہ پاکستان کے مفاد میں تھے, اور آج کے حالات ہیں وہ ثابت کر رہے ہیں کہ ملک کا دفاع جو ہے وہ ناقابل تسخیر ہونا چاہیے. تو جس طرح آج ہم سے زیادہ خلیجی ممالک جو ہیں امیر بھی ہیں, ان کے پاس تیل کے ذخائر بھی ہیں, بلین آف ڈالر کے ان کے جو ذخائر ہیں, تو ان سب کے باوجود دفاع مضبوط نہ ہونے کی وجہ سے وہ بہت کمزور ثابت ہوئے ہیں. ان حالات میں ہمیں تو فخر کرنا چاہیے کہ ہمارا دفاع مضبوط ہے. اس میں ایسا بجٹ پیش کرنا جس میں عوام کے بنیادی مسائل کو کافی حد تک حل بھی کیا جا رہا ہے, اور اس کی بنیاد ایسی رکھی جا رہی ہے تاکہ جو ہی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب یہ جنگ تھوڑا سا ٹھہرو ہوتا ہے اس میں, تو انشاءاللہ ہو گیا ہے ٹھہرو. اب تو انشاءاللہ پاکستان کی میزبانی میں جنیوا میں انشاءاللہ دستخط ہونے جا رہے ہیں. تو یہ بھی بہت بڑا پاکستان کا کریڈٹ ہے, اور پوری دنیا پاکستان کو امن کا دائی کہہ رہی ہے. وہ لوگ جو ہمیں پہلگام واقعے میں بدنام کرنا چاہتے تھے آج الحمدللہ ان کو ناکامی ہوئی ہے, اور آج وہ سفارتی طور پر دنیا تنہا ہوئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ اگر جمع کریں تو پاکستان نے گزشتہ 2 سال میں بڑی اچھی پوزیشن حاصل کی ہے. اب ہم کوئی شک نہیں کہ وزیر اعظم پاکستان کی یہ کاوش ہے کہ ہم لوگوں کو میکسیمم ریلیف دیں, لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہ بجٹ پیش ہوا ہے اس میں پاکستان کی بنیادیں انشاءاللہ اللہ کرے انجم عقیل صاحب. لیکن دو چیزیں بس بڑی مختصر مجھے پلیز اس کے اوپر ذرا بتا دیں, بیکاز پھر میں آگے میں نے باقی پینلسٹ کی طرف جانا ہے. ایک تو پینشنز میں 7% اضافے کا وفاق نے بولا, لیکن اگر میں پنجاب کی بات کروں تو وہ پینشن میں صرف 3.5% اضافہ کر رہی ہے, اور اگر میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں بات کروں اضافے کی تو وہ 7% ہے. کیا 7%, 3.5% آپ کو لگتا ہے یہ ایک ریزنیبل فگر ہے؟ اور وہ جو آپ کا وہ والا ووٹ بینک ہے جو کہ پینشنرز کا ووٹ بینک ہے, وہ والا ووٹ بینک ہے جو کہ سرکاری ملازمین کا ووٹ بینک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ انٹیکٹ رہے گا؟ یہ ایک فیئر انف ڈیل ہے ان کے ساتھ؟ اس لیے رہے گا جو ان کو صاحب ثروت لوگ ہیں اور جو انٹیلیجنٹ لوگ ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی بنیادیں کس طرح مضبوط ہیں. آپ دیکھیں, ہم جانتے ہیں کہ یہ 7% جو اضافہ ہوا ہے یہ اتنے زیادہ نہیں ہے, یہ موجودہ جو مہنگائی میں ناکافی ہیں, لیکن جو بنیاد رکھی جا رہی ہے نا, ابھی آپ دیکھیں کہ ہم نے جو برآمدات پہ ہے ہم نے ٹیکس ختم کر دیا ہے. اب جو ملک کے اندر انڈسٹری لگنی ہے اس کے لیے امپورٹ کے لیے ہم نے ٹیکس ختم کر دیا ہے. تو ہم بیسیکلی ملک کی بنیادیں مضبوط کر رہے ہیں. اسی طرح جس طرح ملک میں سکل کے پروگرام شروع ہو رہے ہیں, اب لوگوں کو جب سکل ملے گا تو لوگوں کی نہ صرف کاروبار ملے گا, روزگار ملے گا, بلکہ ہمارے لوگ بیرونی ملک بھی جا کر کے خدمات سر انجام دے سکیں گے. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جس سے ملک کی بنیادیں مضبوط ہو رہی ہیں. تو جب بنیاد مضبوط ہوگی تو آج مشکل ہے, انشاءاللہ اگلا بجٹ اس سے بہت زیادہ بہتر ہوگا. پوائنٹ آ گیا سر کہ آج مشکل ضرور ہے, لیکن آنے والے دن جو ہیں وہ بہت راحت کے دن ہوں گے بقول نون لیگ کے, ان کا یہ موقف ہے. مالی صاحب اینڈ بیرسٹر عامر صاحب, دونوں باری باری میں آپ لوگ کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گی, اسٹارٹنگ فرام پی ٹی آئی. مالی صاحب, خاص طور پہ کیونکہ آج پنجاب کا بجٹ آیا, آف کورس اس سے پہلے وفاق کا آیا تھا, اور وفاق کے ابھی یہ بجٹ کے اوپر بحث ہو رہی ہے. دونوں بجٹس کو اگر آپ سمرائز کریں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب حکومت کی جو ترجیحات ہیں وہ درست ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے لال چند مالی صاحب؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو دیکھیں, جب سے آج پنجاب بجٹ پیش ہوا ہے اور فیڈرل بجٹ پیش ہوا ہے, تب سے ایک بات کہی جا رہی ہے کہ موجودہ حالات میں یہ بہترین اور مشکل ترین حالات میں یہ بہترین بجٹ ہے. اب موجودہ حالات اور مشکل ترین حالات یہ کیسے ہیں؟
आज पंजाब का आप बजट देखें तो एक तो डेवलपमेंट बजट जो होना चाहिए था कोई कम से कम 1500 अरब रुपए का, वो उसको कम करके 752 अरब रुपए कर दिया गया है। और उसमें से भी ज्यादातर स्कीमें एक तो वो है जो ऑनगोइंग होगी मुल्क में इस वक्त। जो उन्होंने डेवलपमेंट बजट कम किया है तो उससे बेरोजगारी में बेतहाशा इजाफा होगा। आप देखें सीमेंट इंडस्ट्री, लेबर, ये जो लोहे की इंडस्ट्री, ये सारी इंडस्ट्री मुल्क में बैठ जाएगी, आपकी एक्सपोर्ट पे असर पड़ेगा। वैसे भी जो है वो जो इकोनॉमिक सर्वे जो हुकूमत ने एदाद दिए हैं उसके मुताबिक जो 60 लाख पाकिस्तानी नौजवान इस वक्त बेरोजगार हैं उसमें 30 लाख से ज्यादा डेवलपमेंट बजट कम कर देंगे, आपके प्रोजेक्ट्स कम हो जाएंगे, तो आप उनको कैसे रोजगार दे सकेंगे, कैसे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी। और ये पहली दफा है पाकिस्तान की तारीख में कि बजाय देने के फेडरल गवर्नमेंट कह दिया कि हमें पैसे दिए जाए, और पंजाब हुकूमत ने कमिट किया कि हम 715 अरब रुपए आपको देंगे। लेकिन आज के बजट में आपने देखा है कि वो 520 या 552 अरब के करीब उन्होंने जो है एलोकेट किए हैं। तो ये सारा जो है जो नंबर फजिंग की है इन्होंने, लेकिन आवाम के लिए ना तो डेवलपमेंट है, ना एम्प्लॉयमेंट है, ना हेल्थ है, ना एजुकेशन है। ये कम से कम इमरान खान का ही मंसूबा रिवाइव कर देते सेहत कार्ड का, तो भी पंजाब की हुकूमत को कोई ना कोई फायदा होता। क्या सूरत हाल ऐसी है? क्योंकि मैं तो एक्चुअली आपसे पूछने लगी थी कि इतने ज़्यादा प्रोग्राम्स और इतने ज़्यादा जो है मंसूबों का इनिशिएटिव लिया है मरीम नवाज साहिबा की हुकूमत ने, पंजाब सरकार ने, कि एक प्रोग्राम के अंदर उन मंसूबों का नाम भी नहीं गिनवाया जा सकता। क्या आप इसका क्रेडिट मरीम नवाज साहिबा को देंगे, पंजाब हुकूमत को देंगे? और आप क्या समझते हैं कि जो पंजाब हुकूमत की प्रायोरिटीज़ और जो पंजाब हुकूमत का बजट है वो बिल्कुल ठीक है? बहुत शुक्रिया जी। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक तो नहीं कहता। हमारे शदीद रिजर्वेशन हैं, एतराज़ात हैं। एक तो हम हमेशा पंजाब के अंदर ये चाहते हैं कि मुसावी तौर पे तमाम इलाकों को और उनकी तरक्की के लिए खर्च किया जाए, जो कि नहीं हो रहा है, और खसूसन PMLN की गवर्नमेंट पे इस पे तवज्जो नहीं दी जाती है। और ये एतराज़ हमेशा से जनूबी पंजाब, सेंट्रल पंजाब पे करता है। फिर सेंट्रल पंजाब के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो दूर के हैं वो लाहौर के ऊपर करते हैं। मैं लाहौरी होने के बावजूद इस चीज को करता हूँ, क्योंकि ये चीजें हैं, मौजूद हैं। बड़े मंसूबे जैसे यहाँ पे हैं वो दूसरे एरियाज में नहीं होते हैं, और फिर किस कीमत पे होते हैं वो भी एक बात है। तो इतराजात हमारे हैं। ज़राअत को तरजीह नहीं बनाया गया, जो कि पाकिस्तान की तरजीह होनी चाहिए। और बिल्कुल भी आपको ये फार्मर फ्रेंडली बजट नहीं लगता, पीपल फ्रेंडली बजट नहीं लगता। तो इस पे हमारे एतराजात हैं, हम असेंबली में भी दे रहे हैं। फेडरल बजट पे भी अगर मैं बात करूं तो मैं इस तरह तो नहीं करूंगा कि ऐसी तनकीद करूं स्याह और सफेद में किसी को तोलूं, लेकिन मैं अगर पॉजिटिव वे में बात का आगाज करूं तो वो ये है कि मियां शहबाज शरीफ ऐसे खुशकिस्मत वजीर आजम है कि जो 5वां बजट दे रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में। ये मौका पहले किसी को नहीं मिला। अच्छा, 5 बजट देने के बाद अभी अंजुम साहब फरमा रहे थे कि मुल्की हालात और जंग की वजह से, तो अब एक जंग जो है उसके पीछे छुपा नहीं जा सकता। इस जंग का क्रेडिट पाकिस्तान को बहुत मिला रुकवा के से। इस जंग के अंदर हमारा एकदम कद जो हमारा दुश्मन मुल्क भारत बड़ी देर से हमें कोने में धकेलना चाह रहा था, हमें दहशतगर्द कह रहा था, एक जंग जो हुई गुज़िश्ता साल और इस साल, ये ईरान और अमेरिका इजराइल की जंग के अंदर से पाकिस्तान के लिए बेहतरी आई कि हम सफारती तौर पे बहुत ऊपर आए, जिसमें फील्ड मार्शल का रोल किसी से ढका छुपा नहीं है। हुकूमत ने भी उसमें अपने तय रोल प्ले किया है। तो इस पे तो हम उन्हें अप्रिशिएट करते हैं। अंजुम अकील साहब, प्लीज इसको आप एड्रेस कीजिएगा। जो पीपल्स पार्टी है वो बजट से खैर बहुत ज़्यादा नाराज़ तो नहीं है, लेकिन कुछ खास खुश भी नहीं है। PTI तो खैर बिल्कुल भी खुश नहीं है, वो तो इसको कह ही रही है कि का बजट है। लेकिन पीपल्स पार्टी का एक पॉइंट है, वो बेसिकली आपके जो तर्ज हुक्मरानी है ना, वो उससे ज़्यादा खफा है। देखें ना, ये बैरिस्टर साहब क्या कह रहे हैं कि अपने जो वज़रा हैं उनका एटीट्यूड देखिए, आप लोग मुशावरत नहीं करते, आप लोग लूप में नहीं रखते। क्या नाराज़गी है अभी तक पीपल्स पार्टी में? असल बात यह है जी कि बदकिस्मती से जब भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का मार्ज इक़्तिदार में आती है, उससे पीछे तबाही होती है। देखे ना, 2008 से 13 तक पीपल पार्टी की हुकूमत रही है। उस वक्त आप देखें कि मुल्क किस तरह अंधेरों में डूब चुका था। 24 घंटे में 22 घंटे जो है लोड शेडिंग होती थी। तो
پھر جب مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو انہوں نے بڑے ایمرجنسی طور پر مہنگے داموں لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی. اور آج اگر اس کے بعد ہم یہ دیکھیں کہ آج پی آئی اے تباہ کیوں ہوا ہے، اس میں سب سے زیادہ لوگوں کو امپلائمنٹ کس نے دی ہے. لیکن امپلائمنٹ دینا اچھی بات ہے، لیکن ان امپلائمنٹ سے اس ادارے کو آگے ترقی بھی کرنی چاہیے نا، اس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا بھی کرنا چاہیے نا. اسی طرح اگر میں بات کروں سٹیل مل کی، اس میں اس کی تباہی کے ذمہ دار آپ ریکارڈ جا دیکھ لیں کہ کس نے سب سے زیادہ لوگ بھرتی کی ہیں. آج وہ سٹیل مل جو ہے وہ دیوالیہ ہو رہی ہے، نیلام ہو رہی ہے. تو یہ اسی طرح باقی اداروں کی بات ہے. اس کے بعد اگر میں بات کروں یہ 18 سے 22 کے پی ٹی آئی کے دور کی بات کروں، ہم نے تو 2016 میں آئی ایم ایف سے نجات حاصل کر لی تھی. وہ تکشکول ہم نے توڑ دیا تھا. اس کے بعد آئی ایم ایف کو کس نے بلایا، اور آئی ایم ایف کو بلا کر عالمی ادارے کو جاتے جاتے کس نے پاکستان کا اعتماد خراب کیا، وہ ساری تاریخ گواہ ہے. اور یہ کوئی ڈکی چھپی چیز موجود نہیں ہے، یہ چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں موجود ہیں ساری چیزیں. ان سب کو اگر دیکھیں تو جب بھی مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے وہ پچھلا گد بھی سنبھالتی ہے اور آگے بھی ملک کو لے کر جانے کی کوشش کرتی ہے. اور آج الحمدللہ میں پنجاب کی اگر بات کروں تو پنجاب کی جنوبی پنجاب میں جا کر دیکھیں، باول نگر جا کر دیکھیں، باولپور جا کر دیکھیں، ملتان جا کر دیکھیں کہ کوئی ایسا شہر نہیں جہاں سی ایم پنجاب نے ٹچ نہ کیا ہو. کوئی ایسی تحصیل نہیں ہے جہاں آج سترہ پنجاب کی جو تختی نہ لگی یا کام نہیں ہو رہا ہو. تو اسی طرح آپ دیکھیں باقی صوبے بھی تو ہے نا، ان کی ذمہ داری بھی ہے نا. آپ سندھ کی بات کریں، آپ کے پی کے کی بات کریں، ان کو صوبہ موازنہ کریں نا آپ مسلم لیگ نون کے اقتدار سے یا پنجاب کی گورنمنٹ سے، تو آپ کو واضح فرق نظر آ جائے گا کہ ملک میں کون لوگ کام کرنے والے ہیں. تو ہم تو پچھلے گام بھی سنبھالتے ہیں اور آگے کوشش کرتے ہیں وہاں کو آگے اچھا مستقبل ملے، جس کے لیے موجودہ دور میں بھی میاں شہباز شریف دن رات کام کر رہے ہیں. اور اس وقت 2013 سے 18 تک بھی، جبکہ ہماری حکومت 2 سال بعد ہی ہمارے خلاف سازشیں شروع ہو گئی تھی، اس وقت بھی میاں نواز شریف نے ملک کو جی ڈی پی 5.8 پر لے کر چلے گئے تھے. ملک ترقی کی منزلیں طے کر رہا تھا، ملک اپنی تیزی سے ترقی کر رہا تھا. تو سازشیں ملک کے ساتھ کی گئی، ان سازشوں میں لوگ ہمارے یہ لوگ شامل ہوئے. اور آج الحمدللہ پھر مسلم لیگ نون کو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی مدد، نیت انما الاعمال بالنیت، نیت پہ اللہ تعالیٰ کا دار و مدار ہوتا ہے. یہ ساری جو عزت دی ہے، چاہے میں 28 مئی 1998 کی بات کروں جب 8ویں دھماکے ہوئے، چاہے میں 10 مئی کی بات کروں جب ہم نے مار کا حق کیا اور اپنے سے 5 بڑے ملک کو شکست دی، اور چاہے آپ آج جو پاکستان کو دنیا میں ایک امن پیس کا دائی سمجھ جا رہا ہے، اور جو پاکستان کو کچھ عرصے لوگ پہلے بدنام کر رہے تھے، آج الحمدللہ وہ سفارتی طور پہ تنہا ہو گئے اور پاکستان کو دنیا میں جس تو عزت ملی ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے. یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے مسلم لیگ نون کے دور میں ہی کیوں کی؟ میں کہتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے اور ہماری نیت ہے. اور پھر میں اس میں کریڈٹ دینا چاہتا ہوں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، جن کے سینے میں قرآن ہے، اس قرآن کی برکت سے اور میاں شہباز شریف کے دن رات کی محنت سے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو آج دنیا میں وہ مقام دیا ہے جو آپ کا کریڈٹ پہنچ بھی گیا ہے. آپ کا کریڈٹ جو ہے وہ لوگ مان بھی رہے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ بھائی اس میں سے کسی کریڈٹ کو نہیں مانتی. بات کرتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. لال چند مالی صاحب ہیں، بیرسٹر عامر حسن صاحب ہیں، آف کورس ویری ڈائنامک انجم عقیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مالی صاحب، سچویشن یہ ہے کہ پنجاب کا بجٹ آ گیا ہے اور سچویشن یہ ہے کہ کل سندھ جو ہے وہ اپنا بجٹ پیش کرے گا. اب سندھ کے بجٹ کے اندر کیا کیا سرپرائزز ہیں وہ ابھی تھوڑی دیر میں ہمیں بیرسٹر صاحب بتا دیں گے. لیکن کاش میں یہ بھی کہہ سکتی کہ پرسوں یا کل کے پی کے کا بجٹ بھی آ رہا ہے. کب آ رہا ہے کے پی کے کا بجٹ؟ کیونکہ خیبر پختونخوا کے بجٹ کے حوالے سے ابھی تک کچھ پتہ نہیں ہے. انفیکٹ جو خیبر پختونخوا سے خبریں آ رہی ہیں وہ کچھ اس قسم کی آ رہی ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب کے خلاف جو خیبر پختونخوا چیپٹر کے جو ہیڈ ہیں
وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نے ان کے خلاف کوئی بات کی تو ان کے لیے بہت برا ہوگا, بہت ان کا مشکل وقت ہوگا. تو میں تو حیران پریشان ہو گئی کہ کیا یہ پی ٹی آئی کی طرف سے بات آ رہی ہے؟ کہاں گئی آپ لوگ کی جمہوریت, کہاں گئی آپ لوگ کا آزادی اظہار رائے جس کے بارے میں آپ ہر پروگرام میں آ کر کے بات کرتے ہیں؟ سر امید رکھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی خود کو عوامی ثابت کرے گی اور ان کو بغیر کسی دباؤ میں آئے جو ہے ان کا اس بجٹ کو مسترد کرے گی, بجائے اس کو کسی خوف کے, کسی خطرے کے, کسی میں اس کو منظور کر لے. تو اس سے اچھا ہے کہ یہ عوامی بجٹ بنے. جہاں تک نواز لیگ کے بجٹ کی بات ہے تو دیکھیں وہ ان کی گورننس کی بات ہے, تو وہ جی بی الیکشن میں آپ کے سامنے بات آ گئی ہے. ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کو جی بی الیکشن میں ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے, ان کا سمبل چھین لیا گیا, ان کو کیمپین نہیں کرنے دی گئی. جہاں تک جو آپ کے پی کے بجٹ کی بات کر رہی ہیں, کے پی کا بجٹ انشاءاللہ جلد پیش ہوگا. اور جہاں تک وہاں پہ اعتراضات کی بات اور سی ایم کی بات ہے, تو ہر پارٹی کا ایک اپنا ڈسپلن ہوتا ہے, ہر کسی کو وہ ڈسپلن اور پارٹی پالیسی کو آبزرو کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کے اپنے انٹرنل فورمز موجود ہیں, اگر کسی کو کوئی شکایت ہے تو وہاں پہ وہ بات چیت ہو سکتی ہے. اب بجٹ کے حوالے سے دیکھیں, عمران خان نے جو 6% سے زیادہ کی گروتھ دی, ایگریکلچر جس طرح پروموٹ ہوا, جس طرح آپ کی انڈسٹری پروموٹ ہوئی, آپ کی ایف ڈی آئی بڑھ گئی تھی, آپ کی ایکسپورٹ بڑھ گئی تھی. اب آپ جو خود حکومت نے اس نے جو اپنے اعداد و شمار دیے ہیں وہ عمران خان کی حکومت کے ابھی تو آدھے کے برابر بھی وہ اعداد شمار نہیں پہنچے. کہاں 6.1 گروتھ ریٹ تھا اور ابھی انہوں نے 3.7 پہ جو ہے کلوز کیا ہے, وہ بھی گورنمنٹ کی کلیم میں. آگے دیکھیں یہ سب چیزیں ثابت ہوگی کہ کیا ہوگا. چلیے یہ تو وہ ہوا نا جو ماضی میں ہو گیا. اب اپنے کے پی کے بجٹ کے بارے میں تو بتائیے, کیونکہ وہاں سے اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ جو ناراض ارکان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے, ان کی وجہ سے سہیل آفریدی اپنا بجٹ نہیں پیش کر پا رہے, اور وہ اس کی وجہ سے بہانہ بنا رہے ہیں کہ جی پہلے میری بانی سے ملاقات کرائیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ بجٹ ہم پریزنٹ کریں گے. اب پوچھنا یہ ہے کہ کیا یہ مطالبہ واقعی جینون ہے, درست ہے, یا پھر یہ بیسیکلی کور اپ ہے کہ خیبر پختونخوا چیپٹر میں اتنی دڑارے ہیں کہ بجٹ پیش کرنا مشکل ہو رہا ہے؟ لیکن پاکستان کی پوری عوام چاہتی ہے, وہ سمجھتی ہیں پاکستان کی عدالتوں کے جو عدالتیں جن کو ان کے احکامات کے باوجود عمران خان سے نہ فیملی کی ملاقات کرائی جا رہی ہے, نہ ان کے دوستوں کی ملاقات کرائی جا رہی ہے, نہ پارٹی کے آفس بیئرر کی ملاقات کرائی جا رہی ہے. نہ صرف یہ, وہ رات کے اندھیرے میں خان صاحب کو جو ہے ہاسپٹل سے لے آتے ہیں ان کا علاج کروانے کے لیے. اب جب تک ہمارے خان صاحب کے پرائیویٹ ڈاکٹرز اس میں شامل نہیں ہوتے, ان کو کسی اچھے الشفا ہاسپٹل میں ان کو شفٹ کر کے وہاں پہ ان کا علاج نہیں کرایا جاتا, تب تک پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ حکومت کوئی کور اپ کر رہی ہے. اور عمران خان صاحب کی آخری ٹیکہ ان کو لگا ہے, ان کو آخری ڈوز ملی ہے اس کی, اینڈ اپیرنٹلی جو خبریں آ رہی ہیں وہ ٹھیک ہیں. اگین سر ملاقات کا کہنا صرف ایک بہانہ ہے یا واقعی آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں؟ کیا سہیل آفریدی انٹیکٹ ہیں, کیا ان کے نمبرز پورے ہیں؟ کیونکہ آپ ہی کے عباد اللہ صاحب ہیں, وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو سہیل آفریدی ہیں ان کو اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے, بیکاز دیر از سم تھنگ ہیپننگ ان خیبر پختونخوا, اور لہٰذا جو خیبر پختونخوا کے جو یہ آپ کے گورنر ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب, وہ اعتماد کا ووٹ لیں. بینش 1 منٹ پہ میں اس پہ آتا ہوں. دیکھیں خان صاحب کی صحت خراب ہے, جیسے آپ نے کہا ان کو ہاسپٹل لے جایا جا رہا ہے, تو ان کا حق بنتا ہے کہ ان کی فیملی سے بھی ان کی ملاقات کرائی جائے. یہ پاکستان کے قانون کے اور بین الاقوامی قانون کے یہ خلاف بات ہے کہ خان صاحب کو آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے, ان کو ذہنی عذاب اور ٹارچر دیا جا رہا ہے. اگر سر ملاقات نہیں ہوتی سہیل آفریدی صاحب کی بانی سے تو کیا تب تک بجٹ نہیں آئے گا کے پی کے کا؟ دیکھیں کے پی کے بجٹ بھی آئے گا, اور ملاقات نہیں ہوتی تو ان سب کے لیے کا مقام ہے جو خود کو جمہوری سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان میں ہیومن رائٹس اپیلڈ کرتے ہیں, ہم پاکستان میں آئین جو ہے وہ کام کر رہا ہے, پاکستان میں قانون کام کر رہا ہے. یہ ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہوگا, اور ان کو یہ ظلم اور زیادتی پاکستان کے مقبول ترین لیڈر سے بند کرنا چاہیے. ہاں لیکن بجٹ آئے گا نا, ملاقات یا نو ملاقات بجٹ آئے گا, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر بجٹ آئے گا
तो फिर ये जो नंबर गेम वाली बात है, इसी के ऊपर ही मेरे ख्याल से कि कोई ज्यादा टेंशन है। लेट्स आस्क पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि गवर्नर उनके हैं यहाँ से। ठीक है, आ रही हूँ माली साहब, अब जरा पीपल्स पार्टी को सुन लीजिए। हो गई ना आपकी बारी, हो गई माली साहब, हो गई। अब जरा पीपल्स पार्टी की। बैरिस्टर, सबसे पहले तो दो चीजें, एक तो सिंध के बजट में ऐसा क्या मुख्तलिफ होगा जो कि वफाक और पंजाब के बजट में नहीं है? कोई खुशखबरी है तो इस प्लेटफॉर्म के जरिए ज़रूर आवाम को बिफोर हैंड दे दें। ए। बी, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा में पोजीशन है वो किस पोजीशन में है कि वहाँ पे बजट पेश कर सकें? क्योंकि जो अपोजिशन लीडर जो कि नून लीग के हैं डेफिनेटली, लेकिन हैं KPK में, उबैदुल्ला साहब, वो तो कह रहे हैं कि जी फैसल करीम कुंजी साहब को एतमाद का वोट इनसे लेना चाहिए, सुहेल आफरीदी साहब से, क्योंकि नंबर्स आर नॉट इंटैक्ट। देखिए, ये तो वहां का सियासी मामला है। ये बजट ही एतमाद और अदम एतमाद को हमेशा साबित कर देता है। अगर कोई गवर्नमेंट बजट पास ना करवा सके तो ये अदम एतमाद ही होता है। तो अब देखिए, ये महीना है बजट का, और कल सिंध हुकूमत का और बलूचिस्तान हुकूमत का भी बजट आ रहा है, वफाकी बजट आ चुका है, आज पंजाब का आ गया है। तो अब इन्हें कितनी देर इंतजार करेंगे, तो उस पर फैसला हो जाएगा बजट सेशन में। देखिए, अगर जरूरत पड़ी तो गवर्नर आईनी तौर पे कह सकते हैं, अगर जरूरत महसूस करेंगे वो, और वफाकी हुकूमत तो ये कहा भी जा सकता है। हम आपके खैर खा हैं क्योंकि हम जमहूरी निजाम के खैर खा हैं, तो इससे हमारे साथ मुकाबलेबाजी पे मत आइए, हमारी बात को समझिए। पंजाब में आप मिलना पसंद नहीं, समझा दिया ना आपने अंजुम वकील साहब को समझा दिया है। मुझे नहीं लगता कि अब वो नेक्स्ट आपसे कोई मुकाबला करें। वकील साहब कुछ ज्यादा गुस्से हो गए, इनको जरा कुछ समझाए, फोन कर लें अब आप बैरिस्टर साहब को, क्योंकि मेरा प्रोग्राम का वक्त तो खत्म हो गया है। मेहमानों का आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आप लोगों से कल मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफिज।